مدینے میں بطول جلایا گیا مدینے میں بطول جلایا گیا مدینے میں بطول جلایا گیا مدینے میں بطول جلایا مدینے کے فضائل بہت سنے گئے آپ نے درے بطول جلایا مدینے اور کیا کیا ہوا درے بطول جلایا گیا مدینے میں علی بخون رلایا علی بخون رلایا گیا مدینے میں درے بطول جلایا گیا مدینے مدینے میں درے بطول جلایا گیا مدینے میں درے بطول جلایا جملہ سننا سدارا درے بطول جلایا گیا مدینے میں درے بطول جلایا گیا مدینے میں درے بطول جلایا گیا مدینے میں نہ جانے کیا بات ہے نبی زمانے کا نماز جن سے ہے کار وہ گھر جلا محمد کی بیٹی ہے علی کی زوجہ ہے حسین کے بیٹے کی والدہ ہے مگر مصائب کیا جب ہاتھ میں اٹھا گیا مدینے میں درے بطول جلایا
ترجمة